السلام علیکم جی. مینار کی خیمہ بستی تھی, مینار کی خیمہ بستی کا منظر دکھاتے ہیں. یہ جہاز کے لیے پانی کی بوتلیں فریج بھری پڑے ہیں, یہ کولر ہیں, کولر میں بھی پانی کی ٹھنڈی بوتلیں پڑی ہیں, فریج میں بھی. آپ کا خیمہ کمرے مینو بنا کر بھی دکھاتے ہیں. یہ خیمہ نمبر ہے 4770 کے اندر ہے, اور اوپر بول لگے ہوئے ہیں ان سے. ہر طرف آپ کو خیمے ہی خیمے نظر آئیں گے. جہاز کی آمد کا سلسلہ جاری ہے, کچھ جہاز رات کو آ گئے تھے, کچھ ابھی صبح 8 صبح کو آ رہے ہیں. بسز ان کو لے کے آ رہی ہیں, پاکستانی, انڈیا, نار ملک سے مسلمان, دنیا کی پوری دنیا سے مسلمان حج کے لیے منا. آج تمام جہاز جو ہے آج منا تشریف لے کے آئیں گے.